बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला का लातादाद और बेहद व बेहिसाब मर्तबा शुक्रिया अदा करते हैं कि सूरह हूद इख्तिताम पजीर हुई और आज से सूरह यूसुफ है। और इसके आगाज़ से क़ब्ल हम इसका जो तारुफ़ है वो आपकी खिदमत में अर्ज़ करते हैं। इस सूरह पाक में क्योंकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र खैर शरह बस से किया गया है, इसलिए इस सूरत को आप ही के नाम नामी से मौसूम किया गया है। इसकी आयतों की तादाद 111 है और इसमें 1600 कलमे हैं और 7166 हरूफ हैं और 12 रुकू हैं। सही कौल के मुताबिक ये सारी सूरह मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। इस सूरह में अल्लाह ताला ने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताकर तसल्ली दी कि जिस तरह बरादरान यूसुफ़ के नापाक मंसूबे नाकाम हुए और सबको चारों नाचार हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की अज़मत को तस्लीम करना पड़ा, इसी तरह एक दिन वो भी आने वाला है जब कुरैश आपके सामने सर तस्लीम ख़म कर देंगे और आपके दामन रहमत से वाबस्ता होने में ही अपनी निजात यकीन करेंगे। यूँ तो कुरान के हकीम में साबिक़ा अंबिया कराम के पुरनूर और दरख्शां ज़िंदगियों के 20 किस्से मज़कूर हैं जिनका हर पहलू रुश्द व हिदायत के अनवार बरसा रहा है, लेकिन अहसन अल क़सस के लक़्ब से सिर्फ़ यूसुफ़ सिद्दीक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दास्तान हयात ही को नवाजा गया है। इसकी वजह ज़ाहिर है तकमील इंसानियत की मंजिल रफ़ी की तरफ जो रास्ता जाता है उसके सारे पेचो ख़म, नशेब व फराज, पेश आने वाली दुश्वारियाँ, मंजिल से दिल बर्दाश्ता कर देने वाले संगीन मरहले, मंजिल से गाफिल कर देने वाले हसीन व जमील मनाजिर और दिल मुँह लेने वाली दिलचस्पियों को इतनी वज़ाहत से बयान कर दिया गया है कि किसी इबहाम व इल्तिबास की गुंजाइश तक नहीं रहती। फिर इस जांगुदाज, कठिन और तवील राह को तय करने के लिए मुसाफिर को जिस सब्र, अज़्म, तवक्कुल, तक़वा, आली हौसलगी और सैर चश्मी की ज़रूरत होती है, इसका ज़िक्र भी इतने दिल नशीं और मौसर पैराए में किया गया है कि अगर इंसान फ़ितरत सईद और कर्ब सलीम की नेमत से मारूम ना हो तो वो इस मंजिल तक रसाई हासिल करने के लिए बेताब हो जाता है। वो तूफ़ानों से खेलता, बिफरी हुई लहरों से आंख मचोली करता, हलाकत अंगेज़ गिरदाबों का मुँह चढ़ाता, चट्टानों से भी कभी टकराता, कभी दामन बचाता हुआ साहिल मुराद की तरफ बढ़ता चला जाता है। आप ख़ुद इंसाफ फरमाइए, जिस ज़ात अक़दस व अतहर की दास्तान हयात का दामन ऐसे अनमोल हक़ाइक़ से लबरेज़ हो कि अगर उसे अहसन अल क़सस न कहा जाए तो क्या कहा जाए, अगर कुरान उसे अहसन अल क़सस न कहे तो और कौन कहे। हज़रत इसहाक़ के फ़र्जंद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का खानवादा कनान के इलाका में फ़रोकश है। अल्लाह ताला ने आपको कसीर तादाद में बेटे अता किए जो खूबरू, दराज कद, तनोमंद और बड़े जफ़ाकश हैं। आखिरी उम्र में हज़रत याकूब की माँ के यहाँ एक फ़र्जंद तवल्लुद होता है जो हुस्न और रानाई का एक ऐसा हसीन और जमील पैकर है जिससे हसीन तो पैकर चश्म फलक ने उस वक्त तक देखा ही नहीं। जमाल सुवरी को हुस्न मानवी ने 4 चांद लगा दिए। हज़रत याकूब इस मुरक्का दिलबरी और ज़ेबाई को देख देख कर फूले नहीं समाते। ये तिफ़्ल जलील जैसे जैसे ज़िंदगी के मरहले तय करता जा रहा है, होनहारी और अर्जमंदी के आसार ज़ाहिर होते चले जा रहे हैं। नजाबत व शराफत का रंग दिन बगिद दिन निखरता जा रहा है। बड़े भाइयों के दिल में हसद की चिंगारियाँ सुलगने लगी हैं। 10-12 साल का सिन है। एक रात यूसुफ ने एक ख्वाब देखा। आप देखते हैं कि 11 सितारे, सूरज और चाँद उन्हें सजदा कर रहे हैं। सुबह इसका जिक्र अपने पिदर बुजुर्गवार से कर देते हैं। आप इस ख्वाब के आईना में अपने नूर नज़र के दरख्शां और ताबिंदा मुस्तकबिल का मुशाहिदा फरमाते हैं। गोया इस ख्वाब ने हज़रत यूसुफ की मंजिल का तयन कर दिया। पहले ही बता दिया गया कि गुलशन खलील का ये लाला रंगीन कुबा शर्फ इंसानियत की जावेदां और हर दम जवां अज़मतों को अपने दामन में समेटने वाला है। लेकिन क्या इन जादुआनी अज़मतों को पा लेने का रास्ता हमवार और खुशगवार है? क्या इस पर गुलाब की नरम व नाजुक पत्तियाँ बिछी हुई हैं जिन पर खरामा गुजरते जाना, या वो रास्ता तेज़ कांटों और खुरदरी चट्टानों से अटा पड़ा है और इस पर चलने वाले का फ़र्ज़ है कि वो अपने खून नाब से इन कांटों और चट्टानों को लाले की सुर्खी, गुलाब की महक बख्शे। अपनी जवां हिम्मती और उलुल अज़मी से वीरानों के फ़िरदौस बदामा बनाता हुआ आगे बढ़े।
قدرت الہی کے سامنے تو کچھ مشکل نہیں کہ آنے واحد میں گمنامی کی پستیوں سے نکال کر سچی عزت اور حقیقی ناموری کی بلندیوں تک پہنچا دے، اور کسی کی پیشانی پر پسینہ کا قطرہ بھی نمودار نہ ہو۔ لیکن سنت الہی یوں نہیں، نوامی سے فطرت کے تقاضے اس کے برعکس ہیں۔ مقام یوسفی کی بلندیوں پر للچائی ہوئی نگاہ ڈالنے والے یاد رکھیں کہ اسراء کا پہلا مرحلہ ہی صبر آزما اور حوصلہ شکن ہے۔ کنواں ہے تنگ، تاریک اور گہرا کنواں، بھائیوں کے ہاتھ گلے میں رسی ڈال رہے ہیں، پھر اسی کنویں میں لٹکا رہے ہیں۔ جب کنویں کی گہرائی نصف رہ جاتی ہے تو اوپر سے رسہ کاٹ دیا جاتا ہے۔ انجام سے بے نیاز ہونے کی ہمت اور حوصلہ ہے تو آگے بڑھو، فکر مت کرو، تمہیں رحمت خداوندی ضائع نہیں ہونے دے گی۔ جب تم گرو گے تو جبرائیل کے نورانی پر تمہیں تھام لینے کے لیے بچھے ہوئے ہوں گے، لیکن وہاں تک پہنچنے کے لیے تم کہاں تک صبر و ثبات کا مظاہرہ کرتے ہو یہ ضرور دیکھا جائے گا۔ پھر مصر کا بازار ہے، خاندان رسالت کا یہ گولے سرسبد غلام کی حیثیت سے وہاں بیچنے کے لیے لایا جاتا ہے۔ خریدار بولیاں دینے لگے ہیں۔ یوسف جو کل تک اپنے ماں باپ کی آنکھوں کا تارا بنا ہوا تھا، اپنی اس تذلیل و رسوائی کو دیکھ رہا ہے اور خاموش ہے، کسی کو اس راہ سے آگاز نہیں کرتا کہ وہ کون ہے۔ لبوں پر مہر خاموشی ہے، آنکھ قدرت الہی کے کرشمے دیکھنے میں محو ہے، اور دل ہے کہ صبر کا دامن مضبوطی سے تھامے ہوا ہے، اور زبان اپنے رب کے فیصلہ پر شکو سنج کہاں شکو کنا ہے۔ آخر کار بادشاہ کا مدار المہام عزیز مصر سب سے زیادہ بولی دیتا ہے، اور یہ نیلامی ان کے حق میں ختم ہوتی ہے۔ اب نہ تاریک کنواں ہے، نہ بھائیوں کی سرد موہری اور سرزنشیں ہیں، نہ کارواں والوں کی درستی ہے، نہ بازار کی رسوائی۔ اب آزمائش ایک نیا روپ اختیار کرتی ہے۔ مصر کے رئیس اعظم اور سلطنت کے مدار المہام کا عظیم الشان قصر ہے، جہاں ہر سمت زندگی اپنی ساری رنگینیوں کے ساتھ محو خرام ہے، آرام و آرائش اور خورد و نوش کا شاہانہ اہتمام ہے۔ کئی سال عیش و طرب میں ڈوبے ہوئے اس ماحول میں بسر ہوتے ہیں۔ اب کم سن یوسف جوان ہو گیا، حسن کی جلوہ سامانیاں معشر بپا کرنے لگیں۔ محل کے جس روش پر چل نکلتے ہیں دل قدموں میں بچھے چلے جاتے ہیں۔ خود عزیز مصر کی بیوی ہزار جہاں سے نثار ہے، لیکن آنکھیں ہیں کہ بار حیات سے اٹھتی ہی نہیں، ہونٹ ہیں کہ ہلتے ہی نہیں۔ آخر کار اس امتحان کی سنگینی اپنی انتہا کو پہنچ گئی جب عزیز مصر کی بیویوں نے اپنے خلوت قدا میں لے گئی اور سارے دروازے بند کر دیے، اور ہائی تلک جلدی کرو، اب کیا دیر ہے کی اشتعال انگیز دعوت دی۔ لیکن یوسف معصوم نے معاذ اللہ خدا کی پناہ کہہ کر اس کی اس پیشکش کو پائے استحقار سے ٹھکرا کر رکھ دیا، اور بتا دیا کہ مقام یوسفی پر پہنچنے کا خواب دیکھنے والوں، اس راہ میں ایسے پرخطر اور ہوش ربا لمحے بھی آتے ہیں، اور مردان پاک یوں دامن بچا کر نکل جاتے ہیں۔ اس گناہ کی پاداشت میں کہ تم نے عفت و عصمت کے دامن کو داغدار ہونے سے کیوں بچایا، آپ کو جیل کی کوٹھڑی میں قید کر دیا جاتا ہے تو 9-10 سال کی اس اسیری میں گزر جاتے ہیں، لیکن نہ دل میں شکوہ ہے، نہ زبان پر شکایت۔ دل اپنے رب کریم کی محبت سے سرشار ہے، زبان اس کی توحید و کبریائی کے گیت گا رہی ہے، کئی بھٹکے ہوئوں کو راہ ہدایت دکھا رہی ہے، یہاں تک کہ بادشاہ مصر ایک بھیانک خواب دیکھ کر بے چین ہو جاتا ہے۔ اس کی تعبیر معلوم کرنے کے لیے اپنے وزیروں، دربار کے دانشوروں اور کائنوں کو طلب کرتا ہے، سب بے بس ہیں اور اسے خواب پریشان کہنے پر مضر ہیں۔ آخر وہ شخص جس نے قید خانے میں آپ سے اپنے خواب کی تعبیر پوچھی تھی اور اسے صحیح پایا تھا، بادشاہ سے اجازت لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے، بادشاہ کا خواب بیان کر کے تعبیر بتانے کی درخواست کرتا ہے۔ یہاں حضرت یوسف صدیق کی عالی ظرفی اور بلند حوصلگی کا ایک پہلو بے نقاب ہوتا ہے۔ نہ تو آپ نے اس شخص کو وعدہ فراموشی کا طعنہ دیا، نہ تعبیر بتانے کے لیے اپنے رہائی کا مطالبہ کیا، بلکہ خواب کی تعبیر بھی بتا دی اور ان سنگین حالات سے عہدہ برا ہونے کی تدبیر بھی بیان کر دی۔ گویا آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ آفتاب ہیں، آفتاب بن مانگے نور برساتا ہے اور ہر چشم بینا کو روشن کرتا ہے۔ بادشاہ جب آپ کی عظمت کا معترف ہو کر از خود آپ کو رہا کرنے کا حکم صادر کرتا ہے تو فقر غیور اس حکم کو ماننے سے انکار کر دیتا ہے اور مطالبہ کرتا ہے کہ پہلے اس الزام کی تحقیق کرو جس کی پاداش میں مجھے اتنا عرصہ پابند سلاسل رکھا گیا، اس کے بعد تمہارے اس حکم کو ماننے یا رد کرنے پر غور ہوگا۔ بادشاہ نے زنان مصر سے تحقیق کے احوال کے لیے جب باز پرس کی،
نہ صرف زنان مصر نے یک زباں ہو کر آپ کی پاک دامنی پاکی دامن کی شہادت دی، بلکہ عزیز مصر کی بیگم نے جو بہتان تراشنے اور قید کرانے میں پیش تھی برملا کہہ دیا، الان حسس الحق، آج حق عیاں ہو گیا، قصوروار میں تھی، میں اپنے جرم کا اعتراف کرتی ہوں، معصوم ہے، اس کی چشم بحیا کی قسم، اس کا دامن عصمت ہر داغ سے پاک ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ تھوڑا طویل ہے، کچھ آج اور کچھ انشاءاللہ تعالی العزیز پھر اگلے درس میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔